نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے نہایت قابل احترام دوستو بزرگو عزیزو میری طرف اور میرے نا ہم نواز ساتھی دیو مصطفی سبا دوستو السلام علیکم بعد السلام جیسا کہ تجھے پتا آج نہیں محفل شادی خانہ آبادی نے سلسلے منعقد ہوئی آج نہیں کوشاں اور کفشاں جناب حسن برادر دولہ میاں راجہ عمیر ولد راجہ شاروم صاحب اور جناب مہمان خصوصی راجہ ارمان صاحب راجہ عبدالرحمن صاحب راجہ نوید صاحب راجہ دلشاد صاحب راجہ رضوان صاحب اور خصوصی کوش حسن دوست حسن موسم حسن برا جناب قابل احترام شانی بھائی انہاں نے چند مطابق آج حسن دوست حسن سامنے حاضر رہے ہیں اور جناب میرے محترم خرم فیاض صاحب انہوں نے بھی چاہت سی جو کو جڑنے ہیں بندہ نے چیز تو سا کی محضوظ کر سی میرے نال جناب اسا تعرف میں متاج نہیں ملک عدیل صاحب اسی اچھے اچھے گلنا سناسن بندہ نے چیز بھی کوشش کر سی جو کو جڑنا تو سامنے پیش کرا اسبر روٹین ایک دفعہ اپنے پیارے آقا تاجدار مدینہ راحت قلب و سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھو تاکہ محفل آغاز کیتا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند میں اسبر روٹین ساتھ اس تو بعد آواز جس طرح دوستانی چاہتا ہی یہاں پیش کرنا جیسا ٹیم نے مناسبت اور ٹیم بھی بڑا ہوئی چکیا اور موسم بھی بڑا خراب ہے کوشش کر سکے تھا دوستوں کی محظوظ کر گیا بسم اللہ We'll be right back.
ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਕੋਣ ਕੱਢਣੀ ਹੁਣ ਸਟਾਰ ਸਾਰੀ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਜੰਮੇ ਕੋਲ ਉਹਨੇ ਬੈਠ ਰਹੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸੁਖਨ ਗਈ ਦਾ ਵਕਤ ਹੈ ਜਦਾ
شکر ہے جو بلتانی جڑا کلا بدل ہارا جس نے قبضہ قدرت ہر ایک جاندار شاہ جلو ہے تو سرکار ایک بات ہے میں مری دوں دلے صاحب جی جتنے بھی سنگی ہے جتنے بھی مہمان آئے مری دوں تے اس تے علی انہاں سارے کی مہربانی اپنے اس کو مدد بھیجی اور خصوصی میں آپ شاہ جی بھائی آواز دیکھیا
حمدی باری تعالی دعا نعت رسول مقبول حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ ٹائم نہیں بڑی شان کی دوستوں کی چاہتا فرماشا انشاءاللہ دنیا کا نگر میں جیسا سرکار نے شان ساری زبان نے سکتری کے سب بیان کر سکی ہے ساری بدن میں سارے قابل احترام جناب فقیر کے علی صاحب کی سرکار ہمیں مراد لیے اللہ پاک بڑھیا اس کا جو نوازیا ہے میرے استاد بھائی ہے ترے بار بڑا سونا
Oh,
میرے بھائی میرا شاہی صاحب میرا نے نظر ہے ایک آواز آواز کیڑی اپنا کشمیر
ਖੁਟਵਾਰ ਵੈਬ ਟੀਵੀ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈਫਟਨਰ ਜਸਪਰ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਛਪਰੇਸ ਬਗਿਆਨ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਪੀਸ ਦਰਿਆਨ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ਰਾਫ ਪਰਗਾਉਂ ਬਗਿਆਨ ਸਾਹਿਬ ਸਰਵਰ ਬਗਿਆਨ ਸਾਹਿਬ ਸਿਸਟਮ ਐਂਡ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਜਨਾਬ ਰਾਜਾ ਛਪਰੇਸ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਜਨਾਬ ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਰਾਜਾ ਬਸ਼ਾਰਤ ਸਾਹਿਬ ਚੌਧਰੀ ਇਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮਹਿਲ ਕਿਰਪਾ ਰੋਡ ਚੁਨਰ ਚੌਕ ਬਲਬੋ ਗ੍ਰੀਨ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰ بنگال سون سرور جڑے کے لائیو پروگرام سننے بسم اللہ جی انتظامیہ نے چاہتی دستر
بسم الله کر تو ساری او لائی بیٹھ میں بھی بج رہا ہوں میں بھی وہ تن لائی نا تسا لائی پوری دو واری رکے ہو نا نا رکیا تا ہے کہ تسا تن کھڑی کسے پر گئی ہے میں گھوم چ رکھنا پے نا ویسا سر تسا نا اپنا اپنی وار سی اے پوچھو جڑا سارا پھر بھی چپ کر لیا اس نے میں چلو ہے نہیں میرا چلو نہیں کوئی مسئلہ بل کیڑی گل نہیں آواز دیا کیا Thank you.
مهرباني کرو نا گڈی 120 دی سپیڈ اج لیاں دیو بسم اللہ کرو تھوڑی سفر سپیڈ اج نہ آنو نہیں شریف آئی نا تو گیر بھائی آئی نہیں آئی سارا تسا 400 جنا اوتھے ہی حاصل ہو رہے تے نہیں نہیں چھوڑی اوتھے رکھو چھوڑیا کتھے اپا تسا مڑی باپ تے سارے والے چھوڑ نا سب سے پہلے بیک چاہیے دا اگوا جی کیا کتنا پیارا صاحب
ملی کے سنانے ہاں انشاءاللہ تو ساکی محسوس کر سنا اس طرح میرے محترم میرے بھائی جناب تقدیر کیانی صاحب میرا دوست ہے نظر اور جناب خصوصی اپنا کشمیر پٹھوار ریپ ٹی وی جناب میرے محترم راجا Oh,
Thank you.
We'll be right back.
اجرو مجازی اگلا
شيخ جارنا بھائی اسامہ ستی علی گل تصدیق ستی جان سجا آقب ستی جان سجا خنان ستی جان سجا سلمان ستی جان سجا اور میرے بھائی باسد ستی وسیم ستی راجہ زہیر پھر بڑا چنگی اور کسی سے جان دیں میرا زیدن شیخ جان دیں شیر میں کوشش کر سکے اگر اس کے اندازہ پیش ہو جائے بڑے اچھے طریقے نال سارے بچوں کے ساتھ We'll be right back.
سلسلہ شروع ہوا تو ایک ایک بیت اپنے دوستاں لے جاتے بسم اللہ
دلے سانی نظر استاد صاحب راجا قمر سلام صاحب نے یاد ادا کرنے ہویا ایک تن سب انوک نے اس کے بعد جس طرح شانی بھائی کی فرمائش بڑی بڑی سرکار بھری اس کے بعد حسین مجد صاحب کوشش کرسا جس طرح پڑھی کہ اسا نہ پڑھ سکے کوشش کرسا کہ انہاں دی چاہت پوری کریا چھو دوستاں دی چاہت
غلام بھائی راجہ محر صاحب اور میرے بھائی شان رشانی صاحب چودری جمیل صاحب میرے بھائی چودری شکیل صاحب انہیں نے فرمائش ہی دوستان دوستان ایک بیشے نظر کرنا